بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله وحده، لا شريك له، له الملك وله الحمد، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، وهو على كل شيء قدير. اس دعا کے بارے میں آتا ہے کہ جو شخص نماز کے بعد یہ ذکر کرے اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں تو بھی معاف ہو جاتے ہیں. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. اور اگر کوئی شخص صبح کے وقت 10 دفعہ پڑھتا ہے تو اس کے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ بنی اسماعیل کے 10 غلام آزاد کرنے کے برابر اجر ملتا ہے. بہرحال بہت فائدے کا وظیفہ ہے. الحمدللہ کہ یہ دعائیں پوری ہوئیں.